আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু হামিদান ওয়া মুসাল্লিয়ান আম্মা বা'দ আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম কুল আউযু বিরাব্বিল ফালাক মিন শাররি মা খালাক ওয়া মিন শাররি গাসিকিন ইযা ওয়াকাব ওয়া মিন শাররিন নাফাসাতি ফিল উকাদ ومن شر حاسد إذا حسد وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تجابروا وكونوا عباد الله إخوانا لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث রাওয়াহ মুসলিম। মহতরম নাজরীন, এক বার ফির আপকা খৈর মকদম হ্যায় হামারে ইস প্রোগ্রাম তকরুব ইলাহি মে। পিছলি নশিস্ত মে আপনি বাত চল রহি থি কি আগর হাম আল্লাহ কি কুরবত চাহতে হ্যায় তো হামে গীবত সে, হামে চুগলখোরি সে, হামে বদগুমানি সে, হামে এক দূসরে কে টোহ মে লগনে সে اور ایک دوسرے کو حقیر اور کمتر سمجھیں, یہ سب مذموم صفت ہیں, یہ سب ایسے صفات ہیں جن کی وجہ سے ہماری ساری نیکیاں ہلاک اور برباد ہو جائیں گی۔ اس لیے اپنے زبان کی حفاظت کیجئے, اور زبان سے ہونے والی یہ بڑی بڑی غلطی, بڑے بڑے گناہ جو ہیں, یہ ان سے اپنے آپ کو بچائیے, اللہ کا تقرب آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ آئیے اب اور جانتے ہیں کہ اور کون سی چیزیں ہیں جو اللہ کی قربت سے ہمیں دور کر دیں گی۔ دوسری چیز, پہلی چیز میں نے زبان بتائی, پھر زبان سے جو جو غلطیاں ہوتی ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں اس کی وضاحت آپ کے سامنے کر دی۔ اب آئیے دوسری بنیادی چیز ہم دیکھتے ہیں, بغض و حسد۔ بغض اور حسد, اپنے دل میں اپنے بھائی کے تئیں جو بغض اور حسد ہم رکھیں, یہ بہت خطرناک ہے, معاشرے کو ہلاک کرنے والی اور اللہ کے تقرب سے ہمیں بہت دور کر دینے والی چیز ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں سورہ فلق کے اندر بیان کیا ہے کہ حسد اتنی خطرناک چیز, اتنی خطرناک چیز کہ انسان کو اللہ سے پناہ طلب کرنا چاہیے, انسان کو اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ جب حاسد حسد کرے تو اس کے حسد سے مجھے بچا لے, کیونکہ حسد اتنی خطرناک چیز ہوتی ہے, اتنی خطرناک چیز ہوتی ہے کہ آدمی جس سے حسد کیا جاتا ہے وہ بھی تباہ اور برباد ہو جاتا ہے, اور جو حسد کرنے والا ہوتا ہے وہ بھی اپنے آپ کو تباہ اور برباد کر لیتا ہے۔ اس لیے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں تعلیم دی ہے, اللہ نے ہمیں بتایا ہے کہ ہم باقاعدہ اللہ رب العالمین سے دعا کریں۔ آئیے سورہ فلق کے ترجمے سے ہم اندازہ لگائیں کہ ہم جب سورہ فلق پڑھتے ہیں تو جو خطرناک خطرناک چیزیں ہیں, اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو ان چیزوں سے ہمیں بچا لے۔ قل اعوذ برب الفلق, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے میں صبح کے رب کے پناہ میں آتا ہوں, من شر ما خلق, کس چیز سے پناہ طلب کرتے ہیں, صبح کا جو رب ہے اس کے پناہ میں آ رہے ہیں, من شر ما خلق, جتنے بھی تکلیف دینے والے مخلوق ہیں ان کے شر سے حفاظت مانگتے ہیں, من شر ما خلق۔ اب اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جو بھی تکلیف دہ چیز رکھی ہے اس کے شر سے ہم نے حفاظت مانگ لی, تو من شر غاسق اذا وقب, اب اللہ رب العالمین سے ہم پناہ طلب کر رہے ہیں کہ اللہ رات کی تاریکی بھی بہت خطرناک ہوتی ہے, اس تاریکی میں انسان بڑے بڑے جرائم کو انجام دیتا ہے, خطرناک جانور اس میں نکلتے ہیں, اسی طریقے سے جو انسان لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں جسے ہم چور اور ڈاکو کے نام سے جانتے ہیں, رات کو یہ منصوبہ بناتے ہیں, بڑے بڑے جرائم ہوتے ہیں, اس لیے اللہ سے ہم پناہ طلب کرتے ہیں, اللہ رات کی تاریکی میں جو خطرناکی ہے, جو عیب اور برائی ہے, اس سے پناہ طلب کرتے ہیں۔ من شر النفاثات فی العقد, اس کے بعد جادوگر جو کچھ عمل کرتا ہے گرہ میں پھونک کر کے, اس سے جو تکلیف اور شر پہنچتی ہے, اس خطرناکی سے بھی ہم اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں, اور لاسٹ میں چل کے
ومن شر حاسد اذا حسد. آیت نمبر پانچ جو لاسٹ ہے سورہ فلق کا, اس میں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, اے اللہ حاسد جب حسد کرے تو اس کے شر سے مجھے بچا لے, کیونکہ حاسد کا شر بہت خطرناک ہے. حسد کیا چیز ہے؟ حسد یہ ہے کہ ہم اپنے بھائی کے تئیں اپنے دل میں یہ سوچ رکھے کہ وہ اتنی بڑی نعمت, اتنی بڑی فضل, اتنی بڑی کرسی, اتنے بڑے وحدے کو کیسے حاصل کر لیا, کیسے اتنی بلندی کو اس نے حاصل کر لیا. اپنے دل میں ہم اڑھن محسوس کریں, اپنے دل میں ہم جلن محسوس کریں کہ وہ آج اتنا بڑا عہدہ پا چکا ہے, وہ ہلاک ہو جائے, وہ برباد ہو جائے, میں اس کو حاصل کر لوں. حالانکہ حسد نہ کر کے یہ دعا کرے کہ اللہ میرے بھائی کو بھی یہ چیز دے, مجھے بھی عطا کر, یہ محمود ہے, یہ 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 کیا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن حاسد کیا کرتا ہے؟ حاسد اس کے ہلاک اور تباہ ہونے کی تمنا ہوتی ہے کہ میں وہ چیز حاصل کر لوں, یا اگر میں نہ حاصل کروں تو وہ ہلاک اور برباد ہو جائے اور اس چیز کو کھو دے. اس لیے یہ بہت خطرناک چیز ہوتی ہے, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. آج مسلم معاشرے میں یہ چیز بھی ہے, نمازیوں کے اندر یہ چیز موجود ہے, اللہ سے قربت حاصل کرنے والوں کے درمیان یہ چیز موجود ہے. جو اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے محنت اور کوشش کر رہے ہیں, یہ مذموم صفت جہالت میں, نا انجانی میں, جہالت میں اپنے اندر ڈالے ہوئے ہیں. ایسے لوگ سوچیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا فرمان سنیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا پیارا حکم دیا. صحیح مسلم کی روایت, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تباغدوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث. کہا اللہ کے رسول نے, لا تباغدوا, اے لوگو آپس میں بغض مت رکھو, یعنی کوئی ایسی بات نہ کہو, یعنی کوئی ایسا عمل نہ کرو جس سے آپ کے اور آپ کے بھائی کے درمیان نفرت پیدا ہو. تباغضوا, بغض, آپس میں جلن, آپس میں کسی بات پہ لڑائی جھگڑے ہونا, یہ بغض ہی سے ہوتا ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف کہا, لا تباغضوا, ایسی کوئی بات نہ کہو. اس لیے بولنے سے پہلے حکم دیا گیا ہے, سوچ سمجھ لو, سوچ سمجھ کے بولو کہ میں جو بات کہنے جا رہا ہوں کہیں ایسا تو نہیں کہ اس کی وجہ سے میرے بھائی کے دل میں بغض پیدا ہو جائے میرے تئیں. کوئی کام کرنے چلو تو غور فکر کر لو کہ کہیں ایسا تو نہیں یہ کام اگر میں کرنے لگا میرا بھائی کہیں میرے لیے بغض نہ رکھ لے اس کی وجہ سے. اللہ کے نبی, لا تباغضوا, بغض نہ کرو, ولا تحاسدوا, اسی طریقے سے حسد نہ کرو. حسد میں نے بتایا آپ کو کہ حسد بہت خطرناک چیز ہے. پھر اللہ کے نبی نے کہا, ولا تدابروا, اور اپنے پیٹ کو نہ پھیرو, یعنی ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملے, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بھائی سے سلام کرے, اس سے مسکرا کے ملے, اس سے حال چال پوچھے, اس کی طبیعت پوچھے, اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, یہ حق ہے. اب آپ کی اور آپ کے بھائی کی ملاقات کہیں ہو رہی ہے, آپ دونوں دعا سلام نہیں کر رہے ہیں, اپنے پیٹ کو پھیر کے جا رہے ہیں, گویا آپ کے دلوں میں کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی وجہ سے یہ میٹر اور معاملہ ہو رہا ہے. اللہ کے نبی, ولا تدابروا, اپنے پیٹ کو نہ پھیرو, یعنی کہیں ملاقات ہو دعا سلام کرو, مسکراؤ آپس میں, مسکرا کے ملو, دعا سلام کرو, حال چال پوچھو. وَكُونُ عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا, اور اللہ کے واسطے بھائی بھائی ہو جاؤ, بھائی بھائی ہو جاؤ, یعنی جس طرح آپ اپنے لیے جو چیز پسند کرتے ہو ویسے اپنے بھائی کے لیے پسند کرو, جو چیز ناپسند کرتے ہو ویسے اپنے بھائی کے لیے ناپسند کرو وہ چیز. یہی صفت تو اللہ نے قرآن کریم میں صحابہ کرام کا بتایا. محمد رسول اللہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور ان کے اصحاب اشداء علی الکفار و رحماء بینہم, اللہ کے دشمنوں پر یہ سخت ہیں لیکن آپس میں بڑے نرم ہیں. اللہ اکبر, صحابہ کی صفت تھی,
صحابہ کا دل بغض اور حسد اور کینے سے خالی تھا۔ مشہور واقعہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک صحابی پہنچتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے سے پہلے ان کو بشارت دے دی۔ کیا کہا؟ کہا آنے والے صحابی، میں ان کو جنت کی بشارت دیتا ہوں، جنت کی خوشخبری دیتا ہوں۔ ایک صحابی، ان کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ میں بھی وہی نیکیاں کر رہا ہوں، میں بھی وہی اچھائیاں کر رہا ہوں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنت کی بشارت کیوں دی؟ ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ چلو میں ان کے گھر پہ مہمان بنتا ہوں، دیکھتا ہوں کہیں رات کے تنہائی میں کوئی خاص وظیفہ تو نہیں کرتے ہیں، رات کے تنہائی میں کوئی خاص عمل تو نہیں کرتے ہیں، جا کے دیکھوں گا۔ چنانچہ وہ پہنچتے ہیں وہاں پر جاتے ہیں، ان کے ہاں مہمان بنتے ہیں، رات کی تنہائی میں دیکھتے ہیں کوئی خاص عمل نہیں، جو سارے صحابہ کرتے تھے وہی وہ بھی کر رہے ہیں۔ صحابہ کرام رات کو قرآن پڑھتے، اللہ کی یاد میں روتے تھے، تہجد ادا کرتے تھے، یہ عام صفت تھی صحابہ کی، کوئی اور خاص کام اس سے بڑھ کر کے نہیں کر رہے ہیں۔ اب صحابی نے دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا دراصل میں آپ کے ہاں جو مہمان بنا تھا، اس کا سبب یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو جنت کی بشارت دی تھی۔ آپ بتائیے، میں نے آپ کو دیکھا لیکن کوئی خاص عمل میں نے نہیں دیکھا، میں تلاش میں تھا کوئی خاص عمل شاید دکھ جائے، لیکن میں نہیں دیکھا کہ میں جو عمل کرتا ہوں اس کے علاوہ بھی کوئی خاص عمل آپ کر رہے ہیں، بتائیے یہ جنت کی بشارت کیوں آپ کو ملی؟ کہا صحابی نے، سنو، کوئی خاص عمل نہیں میرے پاس، جو آپ کرتے ہو وہ میں بھی کرتا ہوں، ہاں ایک چیز جو میں دیکھ رہا ہوں، جو میں سوچ رہا ہوں، وہ یہ کہ جب میں سونے لگتا ہوں شام کو، اپنے بستر پہ جاتا ہوں شام کو، تو اپنے دل کو ٹٹولتا ہوں، دیکھتا ہوں کہیں میرے دل میں اپنے بھائی کے تئیں کوئی بغض اور حسد تو نہیں، اپنے دل کو خالی پاتا ہوں، بالکل اپنے سینے کو بغض اور حسد سے خالی پاتا ہوں، اللہ کا نام لے کے سو جاتا ہوں۔ شاید یہی وہ عمل ہے جس کی بنیاد پر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جنت کی بشارت دی۔ کہا ہاں ضرور یہی وہ عمل ہے جس کی بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو جنت کی بشارت دی۔ محترم ناظرین، سنا آپ نے، اللہ اکبر، یہ کتنی اچھی صفت ہے، اللہ کے تقرب کے حاصل کرنے کا کتنا بڑا ذریعہ ہے کہ اپنے دل کو ہم بغض اور حسد سے خالی کر لیں، اور کتنی بری صفت ہے کہ ہم اپنے دل میں بغض اور حسد بھر لیں۔ افسوس، ہمارے معاشرے میں یہ چیز عام ہے، ہمارے معاشرے میں یہ چیز پائی جا رہی ہے، آپ اس کو ختم کیجئے ورنہ آپ کی ساری نیکیاں ہلاک اور برباد ہو جائیں گی۔ آئیے ایک تیسری چیز جو معاشرے میں ہے اور جس کی وجہ سے ہم اپنی نیکیوں کو ہلاکت اور بربادی میں ڈال دیں گے، اللہ کے تقرب کے بجائے اللہ کی نفرت کو ہم مول لے لیں گے۔ تیسری چیز، قطع تعلق، آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت نہ کرنا، کسی وجہ سے ناراض ہو کے بات چیت کرنا چھوڑ دینا، یہ بہت خطرناک صفت ہے۔ آج معاشرے میں یہ چیز عام ہے، تھوڑی سی بات ہوئی، تھوڑی سی غلطی ہوئی، لڑائی جھگڑے ہو گئے، جس کی بنیاد پہ سالہ سال آپس میں بات ہی نہیں ہو رہی ہے۔ حالت یہ ہے باپ بیٹے کی لڑائی ہو گئی، بیٹا باپ سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں، میاں بیوی سے لڑائی ہو گئی، ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، آپس میں بھائی بھائیوں میں لڑائی ہو گئی، ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال، کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ 3 دن سے زیادہ اپنے بھائی سے ناراض رہے۔ اگر غصے میں آ کے، کسی بات پہ ناراض ہو کر کے آپ نے کسی سے بات کرنا چھوڑ دیا، تو شریعت نے حد مقرر کی کہ 3 دن تک تو آپ اپنے بھائی سے ناراض رہ سکتے ہیں، لیکن 3 دن سے زیادہ آپ اپنے بھائی سے ناراض رہیں، شریعت میں اس کی گنجائش نہیں ہے۔ ہاں
اگر عذر شرعی ہے تو اس بنیاد پہ ایک نقطہ علماء نے نکالا ہے، عذر شرعی، اسلام کی دھجیاں اڑا رہا ہے، اسلام کی مخالفت کر رہا ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہہ رہا ہے، یہ بڑے بڑے عذر شرعی ہیں جن کی بنیاد پر انسان اگر نہ اس سے بات چیت کرنا پسند کرے، وہ بھی وقتی طور سے، ایسا نہیں کہ ہمیشہ کے لیے اس سے ناراض ہو جائے، بلکہ تقوی یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا یہ دشمن ہے، اپنے آپ کو اس سے بچا کے رکھے، کم بات کرے، یہ بھی نہیں اپنے دل میں ایک دم سے یہ خیال اتار لے کہ اب اس سے بات ہی نہیں کرنا ہے، تو یہ عذر شرعی کی بنیاد پر اگر نہیں بات کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں، لیکن ایسے ہی لڑائی، ایسے ہی دشمنی، ایسے ہی تھوڑی بات ہوئی اور سالہاں سال کے لیے بات چیت بند، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 3 دن تک تو آپ کسی سے بات چیت بند کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ شریعت نے گنجائش نہیں دی کہ آپ اس چیز کو آگے بڑھائیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ 3 دن تک قطع تعلق کے بعد جو شخص سب سے پہلے اپنے ہاتھ کو بڑھائے، اپنے بھائی سے جا کے دعا سلام کرے، اپنے بھائی سے ملاقات کرے، آپ کے اور اس کے درمیان کچھ انبن ہو گئی تھی، آپ پہلے جا کے اس سے مل رہے ہیں، تو سلام کرنے والا پہلا وہ بہتر ہے، سب سے بہتر ہے جو اپنے بھائی سے بڑھ کر کے جا کے سلام کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، آج کیا ہو گیا، آج قطع تعلق ہم کر رہے ہیں اور ملنے کی باری آتی ہے تو ہم آگے نہیں بڑھ رہے ہیں۔ نبی نے کہا، آپ کسی بات پہ آپ کی لڑائی ہو گئی، آپ پہلے جا کے ملیے، آپ بہتر ہوں گے اگر پہلے سلام کرتے ہیں۔ اگر ہم آپس میں قطع تعلق کر لیتے ہیں، بات چیت نہیں کرتے ہیں، کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے، کتنا بڑا خسارہ ہمیں اٹھانا پڑتا ہے۔ آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے اندازہ لگائیں۔ صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہے، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال تفتح ابواب الجنہ یوم الاثنین و یوم الخمیس فیغفر لکل عبد لا یشرک باللہ شیئا الا رجل کانت بینہ و بین اخیہ شحنا فیقول انظروا ہذین حتی یصطلحا انظروا ہذین حتی یصطلحا انظروا ہذین حتی یصطلحا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہا ہر سوموار اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں، تفتح ابواب الجنہ یوم الاثنین و یوم الخمیس، یوم الاثنین سوموار کو اور یوم الخمیس جمعرات کو، ہر سوموار اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ ہر سوموار اور جمعرات کو بندوں کے جو اعمال ہفتہ واری ہوتے ہیں وہ اللہ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں، چنانچہ اللہ کے دربار میں جب یہ اعمال پیش ہوتے ہیں یا یہ جنت کے دروازے کھولتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر بندے کو بخش دیا جاتا ہے، ہر بندے کی معافی ہو جاتی ہے۔ فَيُغْفَرُ لِكُلِّ عَبْدٍ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ، ہر اس بندے کی جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، شرک نہیں کر رہا ہے، اپنے آپ کو شرک سے بچا رہا ہے، توحید کے مطابق چل رہا ہے، شرک سے اپنے آپ کو مکمل طریقے سے بچایا ہوا ہے، ایسے شخص کی مغفرت اللہ رب العالمین کر دیتا ہے۔ فَيُغْفَرُ لِكُلِّ عَبْدٍ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ، اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتا ہے، اس کی مغفرت اللہ رب العالمین کر دیتا ہے، اور اگر شرک کر رہا ہے اللہ مغفرت نہیں کرتا ہے۔ اِلَّا رَجُلٌ كَانَتْ بَيْنَهُ وَبَيْنَ أَخِيهِ شَحْنًا، ایک تو شرک کرنے والے کی معافی نہیں ہوتی ہے، اور دوسرا کون شخص ہے؟ رَجُلٌ كَانَتْ بَيْنَهُ وَبَيْنَ أَخِيهِ شَحْنًا، دو وہ مسلمان جو آپس میں ایک دوسرے کے تئیں دل میں بغض لے کے بیٹھے ہیں، بات چیت نہیں کر رہے ہیں، قطع تعلق ہے، بغض بھرا ہے دل میں، بات چیت کے لیے تیار ہی نہیں ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین کہتا ہے، انذروا ہذین حتی یصطلحا، اے فرشتوں ابھی ان کے گناہوں کی بخشش نہیں ہوگی، ابھی نہیں معاف کیا جائے گا ان کو،
ان کو موقع دے دو یہاں تک کہ یہ دونوں آپس میں بیٹھ کے صلح کر لیں۔ یہ الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا۔ اندازہ لگائیے محترم ناظرین، سوچئے، غور کیجئے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے رشتہ داروں سے، اپنے قریبی خاندان کے لوگوں سے، اپنے ملنے جلنے والوں سے قطع تعلق کر کے بیٹھے ہیں۔ اللہ کے قربت کا سب سے بڑا ذریعہ نماز بھی ہم پڑھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ اور اچھائیوں کو کر رہے ہیں، لیکن یہ بری صفت اپنانے کی وجہ سے ہماری ساری نیکیوں پر پانی پھر جا رہا ہے، ہماری ساری نیکیاں ہلاکت اور بربادی کی طرف چلی جا رہی ہیں۔ ہمیں غور کرنا ہوگا، ہمیں سوچنا ہوگا، ہمیں دیکھنا ہوگا، کہیں یہ مذموم صفت ہمارے اندر موجود تو نہیں ہے۔ محترم ناظرین، آپ غور کریں، آپ دیکھیں کہ یہ جو صفات میں نے بتایا ہے کہ اللہ سے قریب کر دینے والی سب سے بڑھیا چیز نماز ہے، اللہ سے قریب کر دینے والی سب سے بڑی چیز نماز ہے، لیکن اگر نماز کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر بغض و حسد ہے، نماز کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر قطع تعلق، آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت بند کر رکھے ہیں، تو یقیناً اللہ کی قربت کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے یہ ہم حاصل نہیں کر سکتے ہیں۔ ان بری صفت کی وجہ سے ہم اللہ سے بہت دور چلے جائیں گے، اللہ کا غضب ہم پر نازل ہوگا، ہم جہنم کو خرید لیں گے۔ محترم ناظرین، اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں، انشاءاللہ اگلی نشست میں مزید باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔